ऑर्गेनाइजेशन है, उसके बारे में विस्तार पूर्वक जानकारी देंगे। देखिए, उद्देश्य हम लोगों ने एक बहुत ही पवित्र महीना में रोज़ा रख करके उसको गुजारा है, ईद की खुशी मनाई है। तो आसपास के और मोहल्ले के तमाम लोगों के साथ मिल करके एक और इस खुशी को दोहरा कर दिया जाए, इसके लिए हम लोगों ने इस ईद मिलन समारोह का आयोजन किया। इसके पीछे का पर्पज़ ये था कि जो हमारी कमेटी काम कर रही है, लोगों का भलाई कर रही है, वो एक होम्योपैथिक क्लिनिक चला रही है पिछले 2 साल से, जिससे फ्री ऑफ कॉस्ट लोगों का इलाज किया जा रहा है। हर मज़हब के लोग उसमें आते हैं, हिंदू मुसलमान सारे लोग, 60-70 लोगों का हर दिन उसमें इलाज होता है। कुरान सीखने सिखाने के लिए एक एकेडमी चल रही है। मोहल्ले के लोगों ने एक ब्लड डोनेशन कैंप का आयोजन किया और आइंदा भी करने का इरादा है। हर लोग के तमाम लोगों के घरों में हम लोगों ने नेम प्लेट लगवाया। अभी आप आएंगे हमारे कॉलोनी में तो हम नगर निगम पे या सरकार पे कम भरोसा करते हैं, हम लोगों ने खुद से अपने अपने पोल पे लाइट लगवाया है। मेरी कॉलोनी चक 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 करती रहती है। तो ये हमारी कमेटी की तरफ से हो रहा है और आगे भी हम लोगों के काम करने का प्रोग्राम है, जिसके लिए हम लोगों ने एक फंड कायम किया जिसको ज़कात फंड कहते हैं। उसमें यह है कि जो लोग गरीब गुरबा हैं लेकिन काम करना चाहते हैं, उनको कैपिटल इन्वेस्टमेंट दे करके उसके भी थोड़ा सा कोई दुकान खोल दिया जाए, यूटेंसिल्स सप्लाई कर दी जाए, कुछ मशीनरीज उनको दे दी जाए। ये सब हम लोगों का आगे का प्रोग्राम है। और कोई मेधावी छात्र हैं, पैसे के अभाव में पढ़ाई नहीं हो पा रही है, तो उनको पढ़ाई का उनका इंतज़ाम किया जाए। ये सारा कुछ हम लोगों का प्रोग्राम है। यही अपना एक मिशन लेकर के हम लोग चल रहे हैं और लोगों तक ये बात पहुंचाना हम लोगों का मकसद था। इसके चलते हम लोगों ने इस ईद मिलन का प्रोग्राम का अरेंजमेंट किया था। तारुफ मैं नमूद आलम खान अध्यक्ष हूँ अल फलाह कमेटी का और अपने सहयोगियों के साथ मिलकर मैं ये सारा काम कर रहा हूँ। शुक्रिया। एवं ओहदेदार और हमारे बड़े बुजुर्ग इमाम साहब और तमाम बड़े भाई छोटे भाई, न समझोगे तो मिट जाओगे। ऐ हिंदुस्तान वालों, तुम्हारी दास्तां तक न होगी दास्तानों में। मैंने ये बात खुद अपने लिए कही है कि मिटा दो अपनी हस्ती को अगर तुम मर्तबा चाहते हो कि दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार होता है। आज इस ग्रांड पैलेस में आज 25/2002 तारीख अप्रैल का ये आज के दिन एक ऐतिहासिक दिन होगा इस क्षेत्र के लिए कि पहली मर्तबा इतने लोग अपना कीमती फलाह और महबूब के लिए, कौम और मिल्लत के लिए एकत्रित हुए हैं, जिसका मैं तहे दिल से स्वागत करता हूं, मुबारकबाद देता हूं और ये कहना चाहता हूं कि देर आए लेकिन दुरुस्त आए और इंशाअल्लाह ताला आने वाले दिनों में जहां जहां भी हमारी कौम बसती है, इस तरह का कमेटी बनेगा और ये कमेटी उसकी सरपरस्ती करेगी। मैं ऐसा मानता हूं और इंशाअल्लाह ताला आगे भी ये दिन दुगनी और रात 6 गुनी तरक्की करेगी। इन्हीं सब चंद बातों के साथ मैं अपनी वाणी को, अपनी बातों को अलविदा कहते हुए बहुत बहुत शुक्रिया कहना चाहूंगा कि मुझ छोटे जैसे व्यक्ति को भी बोलने का मौका मिला। अस्सलाम वालेकुम। के तरफ से क्या कुछ कार्यक्रम था, इसके बारे में बताएं। मेरे अजीज भाई, अल फलाह कॉलोनी की तरफ से
आज 2 अप्रैल 2025 को जो कार्यक्रम का इनेकाद किया गया, उसमें मिलने मिलाने की बात कही गई। मिलना मिलाना हिंदुस्तानी सभ्यता का, हिंदुस्तानी तहजीब का, हिंदुस्तानी सकाफत का एक अभिन्न अंग है। पौराणिक कथा की तरफ यदि हम ध्यान आकृष्ट करते हैं तो पाते हैं कि श्री राम और माता श्री का भी मिलन हुआ। ये हमारे इतिहास का बहुत अभिन्न अंग है। इस्लाम ने अपने हयात के हर दौर में मिलने मिलाने को तरजीह दिया है। दो मुतहारिफ ग्रुप का मिलना, दो मुल्कों का आपस में मिलना, दो तहजीबों का मिलना, दो सभ्यता का मिलना, दो विचारधारा का मिलना, दो मसालिक का आपस में मिलना, इसमें खैर रखा गया है। बिछड़ाव में, वियोग में खैर नहीं है। लिहाजा आज की ये मजलिस जो तमाम लोगों को एक ऐसे विचारधारा में जो भलाई की तरफ जाता है, खैर की तरफ जाता है, जिसमें जुड़ाव है, अलगाव नहीं है, ये यकीनन काबिले इस्तक़बाल है, काबिले सद मुबारकबाद है। और अल-फलाह कॉलोनी के जिन जिम्मेदारों ने इस मजलिस का इनेकाद किया है वो यकीनन मुबारकबाद के काबिल हैं। और अभी जितनी गुफ्तगू हुई उसमें यह बात को बहुत वजाहत के साथ कही गई कि भागलपुर के हर मोहल्ले में, जहां मुस्लिम हो या गैर मुस्लिम हो, ये मिलना मिलाना सिर्फ ज़रूरत मुसलमानों की नहीं है, ये सबकी ज़रूरतें हैं, पूरे मुल्क की ज़रूरत है। आज जो मुल्क में एक बिखराव की, एक इंतशार की कैफियत है, उसका महासल यही है कि मिलना मिलाना लोगों ने छोड़ दिया है। मिलने मिलाने से जो दिमाग में ये दुराचार होते हैं या गलतफहमियां होती हैं वो दूर होती हैं। आज के प्रसंग में जो वक्फ तरमीमी बिल के हमारे जो जिम्मेदार हैं, विपक्ष के लोग हैं, सब लोग एक दूसरे से मिलते रहे हैं और मिल करके जो वक्फ का मौक़िफ़ है उसको सरकार के सामने अच्छे से पेश किया है। और हम समझते हैं बहैसियत एक जिम्मेदार शहरी के कि सरकार को जो मुसलमानों की भावनाएं हैं वक्फ के मुतल्लिक, वक्फ की जायदाद के मुतल्लिक, और वक्फ का जो कानून है 2013 का या 1995 का, उसमें तरमीम की अगर गुंजाइश है तो स्टेक होल्डर जो थे, जो जिनका ताल्लुक था इन इमलाक से, वक्त की इमलाक से, उनसे बात करना जरूरी था। अब यह है कि अब जैसे आप मान लीजिए कि किसी मुस्लिम ने एक चरागाह को वक्फ किया, एक तालाब को वक्फ किया, एक बाग को वक्फ किया, तो उसमें हिंदू भाई भी उससे फायदा उठाएंगे, मुस्लिम भी फायदा उठाएंगे। जब वक्फ कर दिया तो वाकिफ के हाथ से वो जमीन चली गई, अल्लाह के लिए, ईश्वर के नाम पर चली गई, तो उसका फायदा जन समूह उठाएगा। ऐसा नहीं है। खानकाह बनाई तो खानकाह में सब जाते हैं, मुस्लिम भी जाते हैं, गैर मुस्लिम भी जाते हैं। मसाजिद का जहाँ तक ताल्लुक है उसके लिए भी कुरान में और हदीस में कोई ऐसी ममानियत नहीं है। अगर हमारे गैर मुस्लिम भाई मस्जिद में आके हमारी इबादत को देखना चाहे तो बसंत शौक देख सकते हैं। इसकी शुरुआत आज से 100 साल पहले इसी रांची में मौलाना आज़ाद ने किया था। मौलाना आज़ाद ने 1917 में अपर बाजार की मस्जिद का दरवाजा हिंदू भाइयों के लिए खोल दिया था। चुनांचे जुमा के रोज रांची के हर हिंदू भाई, जिसका नाम मैं नाम लूं, कालीपद बोस, जगतपाल सहाय, ऐसी शख्सियतें जो रांची की मशहूर शख्सियतें हैं, वो नहा धोवा कर जुमा के रोज मौलाना आज़ाद का खुतबा सुनने जाते थे, मौलाना का प्रवचन सुनने जाते थे। और जब कुछ लोगों ने उस पर एतराज किया
کہ بھائی ہندو بھائی کیسے مسجد میں جائیں گے. مولانا آزاد نے آج سے 100 سال پہلے 1917-18 میں ایک کتاب لکھی جامع الشواہد فی دخول غیر مسلم فی المساجد. یعنی اگر ہماری مسجدوں میں غیر مسلم آنا چاہیں، ہماری عبادت کو دیکھنا چاہیں تو ہم انہیں روک نہیں سکتے. ایشور سب کے لیے ہے. ایشور کو خانہ بندی نہیں کر سکتے کہ مسلمانوں کا ایشور الگ ہے اور ان کا الگ ہے. نہیں، ایشور سب کا ہے. ایشور کی وندنا بہت دل سے گہرائی سے کرنی چاہیے. اور آج کے پرسنگ میں جو اس مجلس کا آیوجن کیا گیا، میں نے پہلے کہا ہے کہ بہت ہی مبارکباد قدم ہے. اور ہمارا جو مقصد ہے وہ قرآن ہے. قرآن میں ایک جگہ ہے کہ لا تسبوا الذین یدعون من دون اللہ. سورہ انعام کی آیت ہے. اس میں کہا ہے قرآن نے، ایشور نے کہا ہے کہ اگر تم جو غیر مسلم ہیں، جو تمہارے خدا کو نہیں مانتے ہیں، ان کو بھی تم برا بھلا مت کہو. سبا سبو منے ہوتا ہے برا بھلا کرنا، گالی گلوچ کرنا. یعنی جو تمہارے پنتھ میں نہیں ہے، دوسرے پنتھ میں ہے، اور وہ تمہارے پنتھ کو یا تمہارے خدا کے بارے میں کوئی غلط دھارنا رکھتے ہیں تو ان کو برا مت کہو. یہ قرآن کی آیت ہے، حکم ہے. اس پر ہمیں عمل کرنا چاہیے. اور اس پر اگر ہم عمل کرتے ہیں، اسی دل سے کرتے ہیں، تو جو آپس کا دراؤ ہے، جو ایک طرح سے ذہنی بٹوارا ایسا لگ رہا ہے، ویسا ہندوستان کبھی نہیں تھا. ہندوستان کل بھی چمن تھا، آج بھی چمن ہے. اور اس چمن کی چمن بندی کے لیے سب لوگوں کو مل جل کر کے سہیشنوتا کے ساتھ، خیر سگالی کے ساتھ ہندوستان کی حفاظت کرنی چاہیے. اور جہاں تک مسلمانوں کی تاریخ ہے تو 1757 سے لے کر کے 1857 تک 100 سال، 1857 سے 1947 تک 90 سال. اس 190 سال میں مسلمانوں کی جو اس دیش کے لیے قربانیاں ہوئی ہیں وہ تاریخ کا ایک بہت ہی اہم حصہ ہے. مسلمانوں نے کبھی دیش سے غداری نہیں کیا ہے. غداری کا لفظ ہی بیکار ہے. حب الوطنی مسلمانوں کے لیے ایمان کا حصہ ہے، جزء من الایمان ہے. آپ بریگیڈیئر عثمان کی تاریخ لیجئے. وہ لڑ کر کے انہوں نے جو آج کشمیر بچ گیا، وہ بریگیڈیئر عثمان کا سمجھیے صدقہ ہے ہندوستان کو. کرنل حمید کی لیجیے، عبد الکلام کی بات لیجیے، جنہوں نے میسائل بنا کر کے بھارت کو ورلڈ کے چھتیس پر لا کے دے دیا. مولانا ابوالکلام آزاد کی بات لیجیے، جو ہندوستان کے پہلے وزیر تعلیم ہوئے، دوسرے وزیر تعلیم ہوئے. ان کے پروچن میں، ان کی گفتگو میں، ان کی لیکھنی میں ہر جگہ آپ کو حب الوطنی ملے گی. وہ مسلمانوں کے نیتا نہیں تھے، پوری قوم کے نیتا تھے. لہذا اس طرح کی مجلسوں کا آیوجن گاہے بگاہے ہوتے رہنا چاہیے. اور ہم ایک بحیثیت چھوٹے سے ناگرک کے ہم یہ گزارش کریں گے تمام اپنے جھارکھنڈ واسیوں سے کہ آپس میں ملانے کی بات کریں. ابھی رام نومی کا پرب ہے. اس پرب کا بھی مسلمانوں کو چاہیے کہ استقبال کریں، اپنے ہندو بھائیوں سے ملیں. اور یہ میں بتا دوں کہ مولانا میرے استاد کی حیثیت رکھتے ہیں، بیٹھے ہوئے ہیں. یہ لفظ مندر جو ہے، مندر اس کی جمع منادر ہے. مندر بھی عربی کا لفظ ہے. اس کا جو تلا ہے مفاعلن ہے نا، مفاعلن. جیسے مسجد کی جمع مساجد، مکتب کی جمع مکاتب، مندر کی جمع منادر. تو اس طرح کا اگر آپس میں میل جول ہوگا، سبھیتوں کا آپس میں آمیزش ہوگا، تو ہم سمجھتے کہ جو بھرانتیاں ہیں، جو غلط فہمیاں ہیں، اور غلط فہمیاں کو چند لوگ پھیلاتے ہیں، اس کو ہوا دیتے ہیں، تو ان ہواؤں کے رخ کو موڑ دینا چاہیے. ہندوستان ہمارا ہے، ہندوستان سب کا ہے. اور ہمارے ماننیے پردھان منتری بھی اس کے لیے کوشش کر رہے ہیں. ابھی انہوں نے مسلمانوں کے بیچ میں مودی کٹس بانٹا ہے. بہت اچھی بات ہے، یہ بانٹنا چاہیے. لیکن اس سے زیادہ ضروری یہ تھا کہ مسلمانوں کے جو مسائل ہیں، جو آج اتنے سالوں سے یخ بستہ ہو رہے ہیں، برف کی طرح جمے ہوئے ہیں، ان مسائل پر بھی ہمارے ملک کے جو وزیر اعظم ہیں یا جو ہمارے وزراء حضرات ہیں، ان کو بھی سچائی کے ساتھ، لگن کے ساتھ ان کے حل کے لیے، ان کے سمادھان کے لیے پریاس کرنا چاہیے. آپ نے موقع دیا، ہم بہت بہت آپ کے شکر گزار ہیں. دھنیہ واد. تعارف کرائیں گے. میرا نام شاہنواز احمد خان ہے.
میں ریٹائرڈ ڈپٹی لیبر کمشنر ہوں. اس کے علاوہ میں کچھ انجمنوں کا ممبر بھی ہوں، جیسے ہمارا شریعہ کے شورا کا ممبر ہوں، ان کے عملہ کا ممبر ہوں. مولانا آزاد اسٹڈی سرکل ہم نے بنائی تھی 1990 میں رانچی میں، اس کا میں چیئرمین ہوں، اور اس سرکل کی طرف سے 5-6 کتابیں شائع ہو چکی ہیں. مولانا آزاد نے رانچی میں زندگی کا لگ بھگ 4.25 سال گزارا. اس 4.25 سال میں مولانا آزاد کا قائم کردہ ایک مدرسہ ہے، مدرسہ اسلامیہ رانچی. اس کی بنیاد مسلمانوں نے نہیں، ہندو بھائیوں نے رکھی. آج بھی اگر آپ مدرسہ اسلامیہ جائیں گے تو اس کا جو شیلا لیکھ ہے اس کی بنیاد مہاراجہ راتو نے رکھی ہے. مدرسہ اسلامیہ اپر بازار جو مدرسہ ہے اس کی بنیاد، اس کا شیلانیاس مہاراجہ راتو رکھا ہے، اور اس کے جو ڈونرز ہیں اس مسلمانوں سے زیادہ ہمارے ہندو بھائی ہیں، ہے نا. اس لیے مولانا آزاد کی جو ہے اس کو بھی ذہن میں رکھنا چاہیے. اور میں یہ بھی گزارش کروں گا کہ 100 سال سے زیادہ ہو گیا اس مدرسے کو قائم کیے ہوئے. جو لا ہے اس لا کے مطابق اس کو آثار قدیمہ میں شامل ہونا چاہیے. مجھے یاد ہے کہ شری ارجن سنگھ جی کا جب وہ وزیر تعلیم تھے تو میرے نام ان کا ایک خط آیا تھا جب میں رانچی میں تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ نہیں صاحب اس مدرسے کا پروجیکٹ بنا کے بھیجیے، اس لیے کہ پورے بر صغیر میں یعنی ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش، ان تینوں ملک میں مولانا آزاد کی کوئی یادگار نہیں ہے سوائے اس مدرسہ اسلامیہ کے جو آج کھڑا ہوا ہے. کہیے کہ ہمارے نقل و حرکت کا منتظر ہے، وہ چاہتا ہے کہ صاحب اس مدرسے کو ایک یادگار بنایا جائے تاکہ جو لوگ آئے مولانا آزاد کی یادگار دیکھنے تو بنگلہ دیش نہیں جائیں گے، پاکستان نہیں جائیں گے، وہ ہندوستان کے اسی شہر جائیں گے جس کا نام رانچی ہے، جو جھارکھنڈ کا صدر ہے نا. یہ ہے کیا ہے، صدر نہیں ہے بھائی، راجدھانی ہے، راجدھانی ہے. تو اس لیے میں دوبارہ آپ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ نے اس موقع پر، عید ملن کے موقع پر یہاں کے لوگوں نے مل جل کر کے ایک اچھے کارکرم کا آیوجن کیا ہے. اور یہ اس نیوز کو اس کو پھیلنا چاہیے، عام لوگوں تک پہنچنا چاہیے تاکہ ہمارے اندر جو کچھ خرابیاں ہیں، سماجی کروتیاں ہیں، وہ دور ہو جائیں. جیسے ابھی ایک صاحب نے کہا کہ صاحب اسی ہزاری باغ میں کچھ ایسے لوگ ہیں جو نشہ کا استعمال کرتے ہیں. وہ نشہ اسلام میں حرام ہے، خمریات حرام ہے، اس کا بیچنا، اس کا پینا، اس کی تجارت کرنا، اس کی مجلس میں شامل ہونا حرام ہے. تو مسلمان بھائیوں کو چاہیے کہ نشہ کا تیاگ کریں، اور اس کے لیے پرانتیہ سرکار بھی اور کیندری سرکار بھی وچن بدھ ہے کہ صاحب اس کو لوگ اس کا تیاگ کریں. اور ہمارے لیے تو سمجھیے کہ ایک دم لازم ہے. خیانت کرنے والا، جھوٹ بولنے والا کبھی اس کی بخشائش نہیں ہوگی جناب. اور ہماری صبح سے شام تک لگتا ہے کہ ہم جھوٹ کی لغت اپنے ساتھ رکھتے ہیں. لہذا اگر مسلمان اس سب کرتیوں سے باز آ جائیں تو سب لوگ ان کو گلے لگائیں گے. اور اسلام جو شانتی کا پرتیک ہے، پورے عالم میں شانتی، اسلام کا معنی ہے سلم معنی شانتی ہے، سین لام میم سے بنا اسلام. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم کو بھی چاہیے کہ اسلام کی جو قدریں ہیں، جو ویلیوز ہیں، اس کو زندگی میں اتارنے کا پریاس کریں. اور ہم جب صحیح مسلم ہو جائیں گے تو ہم سے کسی کو خوف کھانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ہم سب بھائی کلو مومن اخوہ، یہی ہمارا نعرہ ہے. انہی باتوں کے ساتھ ہم اپنی بات کو موقوف کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ.